الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، صدق الله العظيم. قرآن کریم جس اللہ رب العزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا آخری ہدایت نامسوس تمام انسانیت خضر دا قیام قیامت یا اس دن وقت دی ہدایت خضر گئی تھی اور آخرت استان چھے آخری اس کتاب اللہ تعالیٰ انتر و آخری معزز اس قرآن کی صورت سندر چھے ہمیچ اہمیت اس ماضیہ سندر تھی مسلم اور حال سندر تھی اور مستقبل سندر تھی. امام مالک رحمہ اللہ فرمان یم چیزن یم امت اس ابتدا اس اصلاح کر سوئی چیز کری امت کس آخرس تھی اصلاح اور سیری زانان یم امت کس ابتدا اس کر امی قرآن کریم اصلاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات بابرکت اور اللہ رب العزت سن طرف یہ قرآن کریم یم دیون صالح انقلاب اس تاریخ اس اندر مزین چھ اور تاریخ حال اور مستقبل اشے تبخصانی بے بغد کھنت تیس کالس کسر تیس کالس نو قرآن تتھی صورت اسمز اس سمجھو یت صورت اسمز صحابہ کرامو یت قرآن کریم اس استفاد حصل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھ قرآن کریم اچ اہمیت واضح کرت فرمان ترمیزی شپنی کی امام ترمیزی پنی کتاب میں اندر آنا حارس العام رضی اللہ عنہ شی روایت کرنا کہ فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ومن ابتغل ہدا لغیره اضلہ اللہ اس قرآن کریم ورے بے کن جا ہدایت حاصل کر اللہ تعالیٰ کرتا اس گمراہ یا ان فرماؤن کی تس کرنا اللہ تعالیٰ ہدایت ونہ آو اس قرآن ورے بے کن جا ہدایت سائن تس کر اللہ تعالیٰ گمراہ اور یہ ہدایت کس تلے حاصل یہ لیے سی قرآن صرف ثوابش کتاب سمجھو نکی بلکہ کس اتھ مز اللہ تعالیٰ انسان خطر احکامات دیت چاہے سن انفرادی زندگی چھ یا اجتماعی زندگی یا اجتماعی معاملات چھ ہر کن خطر شکافی و شافی قرآن کریم اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت مطہرہ اس لیے کامیابی و کامرانی خطر یا دنیا سندر اور آخرت سندر تھی ضروری قرآن کریم کی تلاوت سہت سہت کسی سمجھنتی ہو سانی قومی یا امت مسلحین گزرے مچ ماضی سندر تو موتی اس انقلاب ان سوال انقلاب فکری طور ذہنی اور نظریتی طور بنیاد اس ہمیشہ قرآن کریم اور اصلاح تربیت تزکیہ یا غیر اقوام خطر دعوت اگر کا ذریعت میڈیم ہو سو سے قرآن کریم ابن ہشام مرحوم پنس تفسیر سی سیرت سندر بیان کران کہ وقت کہاں تھی آیت نازل گسان اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام جمع کران تم پتہ استمن سو قرآن کریم کا آیات تلاوت کران تو بوزناوان اور تم پتہ صحابہ کرام نیوانی حکم کرنے تو گسو اور خواتین من بوزنے صحابہ کرام اس گھر گسان تم پتہ خواتین نی یہ سورہ آیا آیت بوزناوان پتہ استمن خواتین مکلف بناوان کہ پنن گھر بچ کریو جمع اور تم پتہ سیمن بچن سے آیات سے تلاوت کرن یہ اس قرآن کریم اچ اہمیت تھا دور اس اندر کہ اللہ تعالیٰ سو سان خطر اخ پیغام اخ یا تمز انسان اش موضوع انسان اش مخاطب آج تش سوئی قرآن آج تش تم انسان آج تش امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج تش اس پریشانی اندر مبتلا آج تش افلاس افلاس اندر مبتلا آج تش گمراہی عروج اس پر آج تش شر مجسم اور ام خطر ضروری کہ خیر مجسم لوگ گسن اجتماعی طور قرآن کریم ذریعہ بنی میڈیم بنی ام قوم کی اصلاح تزکیہ اور دعوت اس جدوجہد کوشش کریں سے قرآن بنیاد بنی کریں دیوبند سندر اس مولانا محمود الحسن مرحوم ام حضرت جی اسی من قرار دن تا اور شیطن ورین دن تمو تا درس تو بیل مالٹا سندر چور ورل جیل جیل اس اور جیل پیٹی تم رہا گئی مولانا مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ شی پنی کتاب وحدت امت سندر سے واقعہ کوٹ کرن کہ سری تہین تلامیزہ اس دیوبند سندر بیت عشاء نماز بعد مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ مولانا انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ مولانا مفتی شفیع رحمہ اللہ اور علامہ شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ جلیل القدر سین اسلاف ایمس یہ حسید وقت موجود دیوبند سندر ایمس سری شاگرد مولانا مفتی محمود الحسن رحمہ اللہ سن اور فرمان مفتی صاحب مفتی شفیع صاحب کہ اسے اس بیت
اور اس وش مولانا محمود الحسن چھ اکس کونس اندر بہت اور تم پتہ ون تمو کہ جیلس اندر اس ورن ورین رودس کن زن مے سا سمجھ تیت زو وجوہات امت مسلمہ کیا آز مفلسی اور گمراہی اندر مبتلا اور یہ غلامی اندر کیا ہندوستان بالخصوص ہندوستان تم وقت غلام برطانیہ مے سا باسے زی وجہ دپائے ساری ہند تلامزہ گئی اور تم پتہ بیٹھ مفتی محمود الحسن رحمہ اللہ نش اور تم پتہ کور عرض اس کی حرض وجوہات عالم اسلام کیا ذلت اندر کیا مسکنت اندر کیا ونکس گمراہ اور تم پتہ مولانا محمود الحسن فرمان دپان کہ اچھا زی وجوہات گنک وجہ کہ اچھے آپسی اختلافات مسلمانن پن اختلافات فروئی مسلن مش اختلافات اخس کفر فتوا دیوان دیم بنیادی وجہ یم سے گنک وجہ تی یہ گنک اختلافات ست گئی پید کہ اس گئی قرآن نش دور صرف قرآن تلاوت کران قرآن اندر کیا پیغام سان خطر اللہ تعالیٰ تھومت یہ سمجھت پران کہ اس لیے بس آس مالٹا پٹھے یہ تہیا کرت یہ نیت کرت کہ بہ قسم ہندوستان کے شہر شہر قصبہ قصبہ اور دریا دریا بس کھول اور دروس قرآن محفل ہسا کر قائم درسگاہ کر قائم یہ صرف قرآن تلاوت آس گسان کہ بلکہ قرآن کریم کن آیات پہ آس غور و فکر تہ سپدان تو یم تہ مسلحین آئی یہ دنیا اندر ماضی اندر تمو کور قرآن بنو میڈیم قرآن آ ذریعہ بنان کیا اگر اس یسان ہدایت اگر اس یسان بے عروج و اقبال ونکس اس عالم اسلام نکبت شکار ذلت شکار مسکنت شکار اچھ بنیادی وجہ اچھے قرآن ترک کورمت علامہ اقبال اتھی کن اشار کران خوارز محجوری قرآن شدی شکوائے سنج گردش دوران شدی اے چو شبنم بر زمی افتندئی در بغل دوری کتاب زندئی کہ عالم اسلام مسلمان چھ ونکس خار و ذلیل اور تم بچے تعداد حالت سے ونکس مسلمان کوانٹٹی حساب فرمان کہ تو شبنم پہ پور زمین اندر بخر شبنم تیس اللہ تعداد آسان تھی کہیں کاؤنٹ کران کہ اتھے پہ مسلمان کوانٹٹی حساب زیادہ تعداد اندر مگر حالت کیا کہ تھی ونکس مسکنت اندر مفلسی اندر غلامی اندر اگر تھی یسان بے اقبال بیچو یسان عروج تل در بغل دوری کتاب زندہ تشو کتاب زندہ اس قومن زندہ کران شی قرآن کریم شو تے بغل اندر تھامز شو تے پردہ اندر تھامز غلاف اندر تھامز محض تلاوت خاطر تھامز محض برکت خاطر تھامز محض تعیز خاطر تھامز محض تریش پھک خاطر تھامز امی اس مقصد چھ قرآن کریم سو اس انسانیت کی ہدایت خاطر اور اس سم فراموش کرمت یہ سبق یاد دن خاطر ادارہ فلاح و دارین کنوہ شیت نمنمت پہ پن اقتصاد پر کوشش کران اور آز کہ مئی پہ اکوہ مئی زدہ تین رجوع الی القرآن اخ مہم تاکہ بارہمولہ سند روزن بالخصوص بارہمولہ لوگ اور پور ویلی ہند لوگ ہم گھن قرآن کریمس کن رجوع کریں قرآن کریمس سے پنی تعلقات استوار کریں تاکہ اس قرآن حق سے قرآن فہمی ہند حق سے کرو سری ادا اقول قولی هذا استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین